ایک دن بادشاہ نے یہ اعلان کروایا کہ کل جب میرے محل کا مرکزی دروازہ کھولا جائے گا تب میری رعایا کا کوئی بھی شخص میرے محل کی جس چیز پر ہاتھ رکھے گا وہ اس کی ہو جائے گی۔ اس اعلان کو سن کر سب لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے کہ میں تو سب سے قیمتی چیز کو ہاتھ لگاؤں گا۔ کچھ لوگ کہنے لگے میں تو سونے کو ہاتھ لگاؤں گا، کچھ لوگ چاندی کو، تو کچھ لوگ قیمتی نوادرات کو ہاتھ لگانے کی باتیں کرنے لگے۔ جب صبح محل کا مرکزی دروازہ کھلا اور سب لوگ اپنی اپنی من پسند چیزوں کے لیے دوڑے، سب کو اس بات کی جلدی تھی کہ وہ سب سے مہنگی چیز پر ہاتھ رکھیں تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے اس کی ہو جائے اور وہ امیر ہو جائے۔ بادشاہ اپنی جگہ بیٹھا سب کو دیکھ رہا تھا اور اپنے آس پاس ہونے والی بھاگ دوڑ کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اسی وقت اس بھیڑ میں سے ایک شخص بادشاہ کی طرف بڑھنے لگا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا بادشاہ کے پاس پہنچ کر اس نے بادشاہ کو ہاتھ لگا لیا۔ بادشاہ کو ہاتھ لگاتے ہی بادشاہ اس کا ہو گیا اور بادشاہ کی سلطنت بھی اس کی ہو گئی۔ جس طرح بادشاہ نے ان لوگوں کو موقع دیا، ٹھیک اسی طرح رب العالمین بھی ہمیں روز موقع فراہم کرتا ہے، لیکن افسوس ہم لوگ بھی ہر روز غلطیاں کرتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے بجائے دنیاوی چیزوں کی آرزو کرتے ہیں، لیکن کبھی بھی ہم لوگ اس بات پر غور نہیں کرتے اگر ہم تمام جہانوں کے پالنے والے کو راضی کر لیں تو اس کی بنائی ہوئی ہر چیز بھی ہماری ہو جائے گی۔